बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कदर करना सीख लें। माँ बाप, बहन, भाई और करीब के सारे रिश्ते, हत्ता के कुछ दोस्त साथी भी, कि जिनसे जिंदगी में बड़ी रौनकें होती हैं, और हम अजीब लोग हैं, उनकी कदर नहीं करते। जब कभी उनमें से कोई अपना वक्त गुजार कर इस फानी दुनिया से चला जाता है, तब हमें एहसास होता है कि हम कितना कीमती शख्स खो बैठे हैं। जिंदगी में इन रिश्तों की, इन साथियों की कदर की जाए। कुछ ऐसी चीजों को नजरअंदाज करने का तरीका सीखा जाए कि मामलात इस हद तक खराब ना हो कि हम इन कीमती रिश्तों को ही खो दें, वरना सारी उम्र फिर अफसोस ही होता है। लास्ट में एक छोटी सी बात कहूंगी। किसी ने माँ से सवाल किया कि अगर आपके कदमों से जन्नत ले ली जाए और आपसे कहा जाए कि कुछ और मांग लो, तो आप खुदा से क्या मांगोगी? तो अम्मी ने बहुत खूबसूरत जवाब दिया, मैं अपनी औलाद का नसीब अपने हाथ से लिखने का हक मांगूंगी, क्योंकि उनकी खुशी के आगे मेरे लिए हर जन्नत छोटी है। अल्लाह ताला हम सबको हदायत दे, आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 22 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूंगी, जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब क्या वो शख्स जिसका सीना अल्लाह ने इस्लाम के लिए खोल दिया और वो अपने रब की तरफ से एक रोशनी पर चल रहा है, उस शख्स की तरह हो सकता है जिसने इन बातों से कोई सबक न लिया? तबाही है उन लोगों के लिए जिनके दिल अल्लाह की नसीहत से और ज्यादा सख्त हो गए, वो खुली गुमराही में पड़े हुए हैं। इसकी तफसीर है, यानी जिसे अल्लाह ने ये तौफीक बख्शी कि इन हकाइक से सबक ले और इस्लाम के हक होने पर मुतमईन हो जाए। किसी बात पर आदमी का शराय सदर हो जाना या सीना खुल जाना दरअसल उस कैफियत का नाम है कि आदमी दिल में इस बात के मुतालिक कोई खलजान या तज़बज़ब या शक व शुबा बाकी ना रहे और उसे किसी खतरे का एहसास और किसी नुकसान का अंदेशा भी इस बात को कबूल और इख्तियार करने में माने ना हो, बल्कि पूरे इत्मीनान के साथ वो ये फैसला कर ले कि ये चीज हक है, लिहाजा ख्वाह कुछ हो जाए मुझे इसी पर चलना है। इस तरह का फैसला करके जब आदमी इस्लाम की राह को इख्तियार कर लेता है, तो खुदा और रसूल की तरफ से जो हुक्म भी इसे मिलता है वो उसे बकराहत नहीं बल्कि रजा और रगबत मानता है। किताब और सुन्नत में जो अकायद और अफकार और जो असूल और कवायद भी उसके सामने आते हैं, वो इन्हें इस तरह कबूल करता है कि गोया यही उसके दिल की आवाज है। किसी नाजायज फायदे को छोड़ने पर उसे कोई पछतावा लाहक नहीं होता, बल्कि वो समझता है कि मेरे लिए वो सिरे से कोई फायदा था ही नहीं, उल्टा एक नुकसान था जिससे बफजल खुदा मैं बच गया। इसी तरह कोई नुकसान भी अगर रास्ते पर कायम रहने की सूरत में उसे पहुंचे तो वो इस पर अफसोस नहीं करता, बल्कि ठंडे दिल से उसे बर्दाश्त करता है और अल्लाह की राह से मुंह मोड़ने की बनिस्बत वो नुकसान उसे हल्का नजर आता है। यही हाल उसका खतरात पेश आने पर भी होता है। वो समझता है कि मेरे लिए कोई दूसरा रास्ता सिरे से है ही नहीं कि इस खतरे से बचने के लिए उधर निकल जाऊं। अल्लाह का सीधा रास्ता एक ही है जिस पर मुझे बहरहाल चलना है। खतरा आता है तो आता रहे। इसी आयत के ज़िमन में आगे चलकर ये भी बताया गया, यानी किताब अल्लाह और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की सूरत में एक नूर इल्म उसे मिल गया है, जिसके उजाले में वो हर कदम पर साफ देखता जाता है कि जिंदगी की बेशुमार पगडंडियों के दरमियान हक का सीधा रास्ता कौन सा है। इसी आयत के ज़िमन में आगे चलकर अल्लाह ये भी फरमाता है, शरअ सदर के मुकाबले में इंसानी कल्ब की दो ही कैफियतें हो सकती हैं। एक ज़ीके सदर यानी सीना तंग हो जाने और दिल भींच जाने की कैफियत, जिसमें कुछ ना कुछ गुंजाइश इस बात की रह जाती है कि हक इसमें नफूज कर जाए, और दूसरी कसादत कल्ब यानी दिल के पत्थर हो जाने की कैफियत, जिसमें हक के लिए नफूज या सरायत करने की गुंजाइश नहीं होती।
اللہ تعالیٰ اس دوسری کیفیت کے متعلق فرماتا ہے کہ جو شخص اس حد تک پہنچ جائے اس کے لیے پھر کامل تباہی ہے۔ اس کے معنی یہ ہیں کہ اگر کوئی شخص خواہ دل کی تنگی ہی کے ساتھ صحیح ایک مرتبہ قبول حق کے لیے کسی طرح تیار ہو جائے تو اس کے لیے بیج نکلنے کا کچھ نہ کچھ امکان ہوتا ہے۔ یہ دوسرا مضمون آیت کے فاوا سے خود بخود نکلتا ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے اس کی صراحت نہیں فرمائی ہے، کیونکہ آیت کا اصل مقصود ان لوگوں کو متنبع کرنا تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت میں ضد اور ہٹ درمی پر تلے ہوئے تھے اور فیصلے کیے بیٹھے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی بات مان کر نہیں دینی ہے۔ اس پر انہیں خبردار کیا گیا ہے کہ تم تو اپنی اس ہیکڑی کو بڑی قابل فخر چیز سمجھ رہے ہو، مگر فی الحقیقت ایک انسان کی اس سے بڑھ کر کوئی نالائکی اور بد نصیبی نہیں ہو سکتی کہ اللہ کا ذکر اور اس کی طرف سے آئی ہوئی نصیحت سن کر وہ نرم پڑنے کی بجائے اور زیادہ سخت ہو جائے۔ آیت نمبر 23، اللہ نے بہترین کلام اتارا ہے، ایک ایسی کتاب جس کے تمام اجزاء ہم رنگ ہیں اور جس میں بار بار مضامین دہرائے گئے ہیں۔ اسے سن کر ان لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جو اپنے رب سے ڈرنے والے ہیں، اور پھر ان کے جسم اور ان کے دل نرم ہو کر اللہ کے ذکر کی طرف راغب ہو جاتے ہیں۔ یہ اللہ کی ہدایت ہے جس سے وہ راہ راست پر لے آتا ہے جسے چاہتا ہے، اور جسے اللہ ہی ہدایت نہ دے اس کے لیے پھر کوئی ہادی نہیں ہے۔ اس کی تفسیر ہے یعنی ان میں کوئی تضاد اور اختلاف نہیں ہے۔ پوری کتاب اول سے لے کر آخر تک ایک ہی مدعا، ایک ہی عقیدہ اور ایک ہی نظام و فکر و عمل پیش کرتی ہے۔ اس کا ہر جز دوسرے جز کی اور ہر مضمون دوسرے مضمون کی تصدیق و تائید اور توضیح و تشریح کرتا ہے، اور معنی و بیان دونوں کے لحاظ سے اس کامل یکسانی یعنی کنسسٹنسی پائی جاتی ہے۔ آیت نمبر 24، اب اس شخص کی بدحالی کا تم کیا اندازہ کر سکتے ہو جو قیامت کے روز عذاب کی سخت مار اپنے منہ پر لے گا۔ ایسے ظالموں سے کہہ دیا جائے گا کہ اب چکھو مزہ اس کمائی کا جو تم کرتے رہے تھے۔ اس کی تفسیر ہے کسی ضرب کو آدمی اپنے منہ پر اس وقت لیتا ہے جب وہ بالکل عاجز و بے بس ہو، ورنہ جب تک وہ مدافعت پر کچھ بھی قادر ہوتا ہے وہ اپنے جسم کے ہر حصے پر چوٹ کھاتا رہتا ہے مگر منہ پر مار نہیں پڑنے دیتا۔ اس لیے یہاں اس شخص کی انتہائی بے بسی کی تصویر یہ کہہ کر کھینچ دی گئی ہے کہ وہ سخت مار اپنے منہ پر لے گا۔ اسی آیت کے ضمن میں آگے فرمایا گیا ہے، اصل میں لفظ قصب استعمال ہوا ہے جس سے مراد قرآن مجید کی اصطلاح میں جزا و سزا کا وہ استحقاق ہے جو آدمی اپنے عمل کے نتیجے میں کماتا ہے۔ نیک عمل کرنے والے کی اصل کمائی یہ ہے کہ وہ اللہ کے اجر کا مستحق بنتا ہے، اور گمراہی و بدراہی اختیار کرنے والے کی کمائی وہ سزا ہے جو اسے آخرت میں ملنے والی ہے۔ آیت نمبر 25، ان سے پہلے بھی بہت سے لوگ اسی طرح جھٹلا چکے ہیں، آخر ان پر عذاب ایسے رخ سے آیا جدھر ان کا خیال بھی نہ جا سکتا تھا۔ آیت نمبر 26، پھر اللہ نے ان کو دنیا ہی کی زندگی میں رسوائی کا مزہ چکھایا اور آخرت کا عذاب تو اس سے شدید تر ہے، کاش یہ لوگ جانتے۔ آیت نمبر 27، ہم نے اس قرآن میں لوگوں کو طرح طرح کی مثالیں دی ہیں کہ یہ ہوش میں آئیں۔ آیت نمبر 28، ایسا قرآن جو عربی زبان میں ہے جس میں کوئی ٹیڑھ نہیں ہے تاکہ یہ برے انجام سے بچیں۔ اس کی تفسیر ہے یعنی یہ کسی غیر زبان میں نہیں آیا ہے کہ مکہ اور عرب کے لوگ اسے سمجھنے کے لیے کسی مترجم یا شارح کے محتاج ہوں، بلکہ یہ ان کی اپنی زبان میں ہے جس سے یہ براہ راست خود سمجھ سکتے ہیں۔ اسی آیت کے ضمن میں آگے فرمایا یعنی اس میں ایچ پیچ کی بھی کوئی بات نہیں ہے کہ عام آدمی کے لیے اس کو سمجھنے میں کوئی مشکل پیش آئے، بلکہ صاف صاف سیدھی بات کہی گئی ہے جس سے ہر آدمی جان سکتا ہے کہ یہ کتاب کس چیز کو غلط کہتی ہے اور کیوں، کس چیز کو صحیح کہتی ہے اور کس بنا پر کیا منوانا چاہتی ہے،
اور کس چیز کا انکار کرانا چاہتی ہے، کن کاموں کا حکم دیتی ہے اور کن کاموں سے روکتی ہے۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی۔ نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 29 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔